پہلی گیند اور پہلا گیند اٹھا دیا ہے ڈی بیک ورڈ سکوئر لگ پہ فیلڈر وہاں پر موجود ایک رن کا اضافہ اچھا بول پنڈی ایکسپریس سردار حسنین سیمی فائنل میں کوالیفائی کر چکے سور ون کیا کنارہ لگا گیند جائے گی سنگل کے لیے تھرڈ مین پہ یہ شاٹ اچھا ہے رنز بھی مل جائیں گے شاٹ باؤنڈری نہیں ہے بڑی باؤنڈری ہے یہاں پر پائر کو کراس کیا یہ بھی ایک سچے گنتی کیجیے اس بار سکوئر لگ کا انتخاب کیا ہے بولنگ کے نشان سے روانہ ہوئے اس بار فل ٹاس ہے گیند ایکسٹرا کور پہ گئی ہے اور دو رنز بآسانی چرا لی جائیں گے ونس اگین فل ٹاس اس بار چار رنز مل جائیں گے ڈی فائنل شان سے روانہ ہو چکے ہیں سور ون کیا ہے اٹھانا چاہ رہے تھے اور سنگل ضرور آ جائے عمری پیس پر شارٹ کھیلا ڈی بیک ورڈ سکوئر لیگ پہ فیلڈر وہاں پر موجود ہیں ایک رن مل جائے گا آئے اس بار واو واچ اے ساؤنڈ آف بیٹ ونڈرفل عثمان جان پٹا خوبصورت شاٹ یار کیا عمری پٹھا لاہور ایکسپریس شاٹ کھیلا ہے اس بار بھی ایک سچے گنتی کیجیے عثمان چاند پٹھا اور بدلا لیا آن دا وے ہاں پھر سے شاٹ گیند ہے اٹھایا ہے ڈی بیک ورڈ سکوئر لگ پہ رن چار مل جائیں گے جی ہاں اس بار ایک سچے گنتی کیجیے عثمان چاند پٹا آن ہز وے ڈیپ اگلا گیند چھیے لیجیے ایک اور خوبصورت شاٹ لیکن اس بار میرا خیال آؤٹ ہوں گے جی ہاں اس بار آؤٹ دا اسٹیشن آن دا وے اس بار روانہ کیا اس کو چھ رنز کے لیے بگیسٹ آف دا نائٹ عبداللہ باشا روانہ ہوئے یہ بیچ آئے گی گراؤنڈ سے باہر ہلو اینڈ گڈ بائے تھینک یو یہ جانا چاہیے چھ رنز کے لیے لانگ آؤٹ کے اوپر سے مزمل کام ہوگی اسٹان مون یہ ملے گا چھ رنز اس بار بھی ایک سامنا ابوبکر جانسن سے کلین ہیم اپ نو بال پاپنگ یہ گیند ہوا میں ہے فیلڈر نیچے ہے لیکن اس کی قطعی پرواہ نہیں گبر آف ٹیپ بال سے بھی بٹ کو روانہ کیا اس کو چھ رنز کے لیے اس بار بھی ایک سچے گنتی کر لیجیے گبر سے کون بچائے گا شاٹ کھیلا اس بار چار رنز 24 رنز بن چکے او ہیلو اینڈ گڈ بائے گبر از بیک بولر اس بار اٹھا دیا گبر نے اور گیند ہوا سے مہوے گفتگو اس گیند کو گوگل میپ پہ ڈھونڈیے ضیا او گبر از بیک امپائر کو کراس کیا شاٹ کھیلا پل کیا فیلڈر اور ڈراپ کیچ ڈراپ کیا ہے بالکل اور گیند ہوا میں ہے فیلڈر کیچ پکڑ سکے تھے ڈراپ کیا ایک بار پھر سے ڈراپ کیا شاٹ گیند ہوا میں انف از انف دا کنگ از بیک 39 رنز ہیلو اینڈ گڈ بائے دا کنگ از بیک 32 باقی شاٹ اور ایکسلنٹ فیلڈنگ اور طوفان ہے شاٹ ہیلو اینڈ گڈ بائے تھینک یو ویری مچ
اوه ماي جاد وات بولر شرجيل ماش بول يا لجيه گیند عوام فیلڈر دیکھتے رہے گیند ان کے سر کے اوپر سے چھ رنز کے لیے 18 خورم چکوال شاٹ کھیلا گیند عوام ایک سے چھ گنتی کیجئے دا کنگ اس بار بچا جائیں تو بڑا دن ہے سامنے کنگ یا لجیه اس بار پول پول کیا ہے سنگل سنگل سكت بولر شوت كلا جي نئي لوز گئن تا فائدہ نہیں اٹھا سکت ایک رن دوسرا رن پریشر بیک تو فیلڈر ایک وہ گئن دیں چھ رن سکنگ شوت كلا واٹس گوئنگ آن چار رن بولر ہی وی گو کنگ شوت كلا فیلڈر کوئی نہیں دو رنز آ جائیں گے دو رنز چرا لیے گئے خوبصورت بولنگ پھر بھی اپریشیٹ کروں گا میں ینگسٹر کو خورم چکوال نے اس میچ کو فنش کیا